السلام علیکم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين بل هم قوم طاغون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين قالوا إنكم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان وما كان لنا عليكم من سلطان فأغويناكم إنا كنا غاوين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعۃ المبارک ہے، جمعہ کا دن ہے، اور اسلامی کیلنڈر، اسلامی جنتری کے اعتبار سے، قمری اعتبار سے آج 11واں مہینہ اسلامی کیلنڈر کا شروع ہو گیا ہے ذیقعدہ. ذیقعد بھی کہتے ہیں، ذیقعدہ بھی کہتے ہیں، اور اس کی پہلی تاریخ ہے یکم ذیقعدہ 1440 ہجری. گویا کہ پرسوں چاند رات تھی اور چاند نظر نہیں آیا، جیسے کہ گویا اعلان ہوا، اور گزشتہ روز 30 شوال تھی اور آج یکم ذیقعد ہے، جمعہ کا دن. اور انگریزی مہینے کی تاریخ 5 جولائی 2019. سورہ صافات کی یہ آیتیں میں نے گزشتہ جمعہ بھی پڑھی تھی، لیکن کوئی نہ کوئی بات ایسی آ جاتی ہے کہ بعض اوقات اس میں کچھ وقت لگ جاتا ہے اور جو نفس مضمون ہے وہ رہ جاتا ہے. میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ اس سے پہلے کی آیتوں میں جو مضمون چل رہا تھا وہ تھا بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا. یہ اسلام کا عقیدہ ہے، شریعت کا عقیدہ ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیدہ ہے، دین توحید کا عقیدہ ہے، اور اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا. لیکن جتنی بھی قومیں ہیں، جتنے مذاہب ہیں، وہ سب کے سب ناکام ہیں، نامکمل ہیں اور غلطی پر. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن اتنا بتا دوں کہ یہود کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ تو کیے جائیں گے، لیکن ہمیں جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا، ہمیں آخرت کا کوئی ڈر نہیں ہے، کیونکہ ہماری رگوں میں نبیوں کا خون ہے، اور اللہ میاں نبیوں کی اولاد اور نبیوں کی نسل کو جہنم میں نہیں ڈال سکتے. یہ ان کا عقیدہ ہے، اور یہ بالکل باطل ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں انصاف ہے، ظلم نہیں ہے. دنیا میں بھی حکومتیں یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم انصاف کے مطابق چل رہے ہیں، اپنے آدمیوں پر بھی ہم پکڑ کر رہے ہیں. جیسا کہ اس زمانے میں جو حکومت ہے، میں ویسے ہی ذکر کر رہا ہوں، جب کوئی بات آ جائے تو وہ حمایت میں یا مخالفت کی نہیں ہوتی. جیسے حکومت یہ وضاحت کرتی ہے کہ ہم اپنے آدمیوں کو بھی پکڑتے ہیں جو غلط کرتے ہیں،
اور جو دوسری پارٹیوں کے ہیں انہیں بھی پکڑتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ پر کوئی ایسا الزام نہیں ہے کہ جی اپنوں کو چھوڑ دیا ان کو پکڑ لیا. یہود نے عقیدہ آخرت کو اس طریقے سے گویا اس کو بگاڑ دیا کہ مریں گے, مرنے کے بعد زندہ بھی ہوں گے لیکن حساب کتاب بھی ہوگا. لیکن اللہ تعالی ہمیں بخشے ہی بخشیں گے, یہ عقیدہ میرا تو نہیں ہے, یہ عقیدہ آپ کا بھی نہیں ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم پیدا ہوئے اور اپنا وقت گزارا, زندگی جتنی بھی اللہ نے دی, مر گئے, قبر میں دفن ہو گئے, قبر سے پھر اٹھایا جائے گا, زندہ کیا جائے گا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور زندہ کر کے پھر اللہ تعالیٰ حساب کتاب کی منزل سے گزاریں گے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور حساب کتاب کے بعد جس نے غلطیاں کی ہیں, گناہ کیے ہیں, اللہ کی نافرمانی کی ہے, وہ جہنم میں جائیں گے اور اچھے کام کرنے والے جنت میں جائیں گے. آپ بتائیے کہ اگر کسی کلاس میں 50 لڑکے ہوں, 25 لڑکے بالکل ناکارا ہوں اور 25 بڑے اچھے محنتی ہوں, تو کیا اسکول والے امتحان میں سب کو کامیاب کر دیں گے؟ سب میں لکھ دیں گے کہ جی یہ بھی فرسٹ آیا, یہ بھی فرسٹ آیا, یہ بھی پہلی پوزیشن پہ آیا. یہ انصاف دنیا میں بھی ہوتا ہے. اگر تم نے اپنی پڑھائی صحیح نہیں کی, امتحان میں تم نے کامیابی اختیار نہیں کی, تو تم ناکام ہو اور جنہوں نے محنت کی وہ کامیاب ہے. اگر دنیا میں نتیجہ سب کے لیے برابر ہو, تو پھر میرا خیال ہے کہ میں بھی گھر چلا جاتا ہوں بلا وجہ میں گرمی میں بیٹھ کے اپنے گلے کو تھکا رہا ہوں. آپ بھی چلے جائیں, نہ جمعے کی نماز میں پڑھوں نہ آپ پڑھیں, نہ عصر کی نماز میں پڑھوں نہ آپ پڑھیں, کوئی بھی نہ پڑھے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر نماز پڑھنے والوں کو اور نہ نماز نہ پڑھنے والوں کو سب کو کامیاب کرنا ہے, تو بھئی پھر ہم کیوں پڑھیں, ہم بھی بیٹھے رہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے یہود نے یہاں پر آ کے گڑبڑ کر دی کہ صاحب ہمیں اللہ میاں جہنم میں نہیں ڈالیں گی. کیوں؟ کوئی رشتہ داری ہے تمہاری کہ جی نبیوں کا خون ہے ہماری رگوں میں؟ جاہلوں جیسی بات ہے. آئے دن اخباروں میں نہیں آتا پولیس نے پکڑ لیا, وہ کہتا ہے کہ تجھے پتا ہے میں کون ہوں؟ میں منسٹر کا بیٹا ہوں, میں فلانے جاگیردار کا بیٹا ہوں. کوئی کہتا ہے کہ میں کسی پولیس کے بڑے افسر کا بیٹا ہوں. آپ نے دیکھا کہ وہ اس لیے کہتے ہیں کہ تمہاری مجال نہیں ہے کہ تم مجھے ہاتھ لگاؤ, اس لیے کہ میں منسٹر کا بیٹا ہوں, میں پولیس والے کا بیٹا ہوں. میرا خیال ہے کہ اس ملک کا اگرچہ آوے کا آوئی ٹیڑھا ہے, اللہ تعالیٰ اس ملک کو بہتری کی طرف لگا دے. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس دور میں بہتری آئی. یہ میرا اپنا موقف ہے, میں کسی کا پابند نہیں ہوں. لیکن اتنی بات تو ہے کہ پولیس والا بہرحال یہ مرعوب نہیں ہوتا, کہتا ہے کہ ہوگا تو کسی بڑے افسر کا بیٹا, سزا تو سزا. تو خیر یہودیوں نے اس مسئلے کو بگاڑ کے رکھ دیا. یہاں تک تو صحیح ہے کہ حساب کتاب ہوگا, لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمارا کچھ نہیں نقصان, ہم تو بخشے بخشائے, پکی پکائی روٹی جس کو کہتے ہیں.
اب تو ملتی بھی نہیں، پہلے آئی تھی ایک زمانے میں۔ عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم پیدا ہوئے، مریں گے، مرنے کے بعد قبر میں جائیں گے، قبر میں پھر دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ حساب کتاب بھی، بلکہ حساب کتاب بھی نہیں ہوگا، یہ عیسائیوں کا خیال ہے۔ کیوں؟ ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بالکل ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے۔ آپ اندازہ تو لگائیے، دنیا میں ایسے بھی لوگ موجود ہیں کہ اگر کوئی بیٹا ہے تو بیٹا جانتا ہے کہ میرا باپ آئی جی ڈی آئی جی ہے، لیکن بھائی وہ رعایت نہیں کرے گا، میرا باپ بڑا سخت ہے، اصول کا پابند ہے، ملک کا وفادار ہے۔ کبھی کبھی تو بیٹا بھی یہ مایوس ہو جاتا ہے کہ نہیں نہیں، میں اپنے باپ کے اعتبار نہیں کرتا، بھائی وہ تو مجھے فوراً پکڑوا دے گا، وہ یہ دیکھے گا ہی نہیں کہ میرا بیٹا ہے۔ ایسے بھی لوگ عیسائی یہاں تک آ گئے کہ دی قبروں سے اٹھائے جائیں گے، لیکن ہمیں بھی اللہ میاں کچھ نہیں کہیں گے۔ کیوں؟ اللہ میاں اس لیے نہیں کہیں گے کہ ہمارے نبی کو پھانسی ہو گئی، نعوذ باللہ من ذلک، یہ ان کا عقیدہ ہے، قرآن کا عقیدہ یہ نہیں ہے۔ قرآن کا عقیدہ تو یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آسمانوں پر اٹھا لیا، بلکہ آسمان بھی پہلے آسمان پر۔ یہ ایسی بات ہے کہ اگر کوئی شخص مسجد کی چھت پہ بیٹھ جائے، جا کے آپ اس سے ملنا چاہیں تو جائیں سیڑھیوں پہ چڑھیں، اوپر جا کے مل لیں، تو حضرت عیسیٰ پہلے آسمان پہ، اگرچہ کوئی آسمان پہ جا نہیں سکتا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ملاقات ہوئی ہے نبیوں اور پیغمبروں سے، لیکن حضرت ابوبکر صدیق کی تو نہیں ہوئی۔ حضرت ابوبکر صدیق سمیت خلفائے راشدین صحابہ کسی کی بھی ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے نہیں ہو سکی، ہو سکتی بھی نہیں، لیکن قرب قیامت میں اللہ تعالی حضرت عیسیٰ کو زمین پر بھیجیں گے اور وہ آئیں گے، دمشق میں آئیں گے، فرشتوں کے ہاتھوں کے اوپر ہوں گے، اور دمشق کی جامع مسجد کے مینار پر اتریں گے قرب قیامت میں، ابھی نہیں اتریں گے۔ یہ ہمارا اور قرآن کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ زندہ ہیں، حیات ہیں، آسمان میں۔ اور عیسائیوں کا کیا عقیدہ ہے کہ ہمارے نبی کو تو مار دیا یہودیوں نے، پھانسی پہ لٹکا دیا، تو صاحب وہ پھانسی پہ جو لٹکا دیا تو اللہ میاں نے اتنی بڑی ہماری، اتنا بڑا سرمایہ تھا، ہمارے نبی تھے، ہمارے پیغمبر تھے، اللہ کے نیک بندے تھے، اتنی بڑی ہستی جب اللہ پر قربان ہو گئی، نعوذ باللہ من ذلک۔ سمجھانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، دو طریقوں سے سمجھاؤں گا۔ کوئی شخص 500,000 روپے مسجد یا مدرسے کو دے، دینے والے دے بھی دیتے ہیں، ہماری مسجد ہو یا کسی کی بھی ہو، کل کو 500,000-1,000,000 روپے دینے کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں وہ صاحب کہ اب میں جو بھی چاہے مسجد میں، مدرسے میں حرکت کروں، مجھے کچھ نہیں کہیں گے کیونکہ میں نے 500,000 روپے دیے۔ ایسا ہوتا نہیں بھائی، 500,000 روپے آپ نے دیے ہیں تو مسجد کو دیے، مدرسے کو دیے، محتمم کو تو نہیں دیے۔ اگر آپ مسجد میں 1 پیسہ لگائیں یا 1,00,000 لگائیں، آپ کی ملکیت سے ختم، مسجد کی ملکیت میں آ گئے، مدرسے کی ملکیت میں آ گئے، تو کیا آپ جتنے پیسے دیں گے آپ کیا مالک بن جائیں گے مسجد کے یا مدرسے کے؟ مسجد اور مدرسہ کسی کی ملکیت نہیں ہوتی، یہ تو وقف
پراپرٹی ہے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ ہم نے اللہ میاں کو اتنی بڑی ہستی قربان کر دی اللہ پر, تو اب اللہ میاں ہمارے ساتھ کچھ نہیں کرے گی. یہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے. حالانکہ ہمارا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ اللہ کے بعد پوری کائنات میں اگر کسی ہستی کو اللہ نے عظمت اور کبریائی اور بڑائی اور بزرگی عطا فرمائی ہے تو وہ ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ ہوتا نہ تیرا نور گر کچھ بھی نہ ہوتا جلوہ گر, ہوتا نہ تیرا نور گر کچھ بھی نہ ہوتا جلوہ گر, تیرے سبب یہ سب بنا صلی علی محمد. اتنی بڑی ہستی وہ دنیا سے چلے گئے. مسلمانوں کا تو عقیدہ نہیں ہے کہ جی ہمارے نبی اللہ میاں نے لے لیا ہے اب ہمیں کچھ نہیں کہیں گے اللہ میاں. نہیں, یہودیوں نے بھی غلطی کی, عیسائیوں نے بھی غلطی کی, کہنے کو پڑھے لکھے ہیں, سائنس اور ٹیکنالوجی میں بڑے آگے ہیں. ایسی عقل پہ کیا خوشی منائی جائے کہ جو اللہ اور رسول کی باتوں کو بھی نہ مان سکیں نہ سمجھ سکیں, یہ کوئی عقل ہے؟ تو عیسائیوں کا عقیدہ بھی بگڑ گیا کہ صاحب حضرت اگر حضرت عیسیٰ کو پھانسی نہ تب تو ٹھیک ہے, ہمیں بھی حساب کتاب دینا پڑتا. حالانکہ حضرت عیسیٰ کو پھانسی بھی نہیں لگی اور لگ بھی جاتی بالفرض, نبیوں کے ساتھ تو بڑے بڑے ظلم ہوئے. حضرت زکریہ, حضرت یحییٰ, بعض نبیوں کے ساتھ یہ بھی ہوا ہے کہ قوم نے درخت سے انہیں باندھ دیا, درخت یوں کھڑا ہے نبی کو باندھ دیا اور اوپر سے آرے سے چیرتے ہوئے آئے اور نبیوں اور پیغمبروں کو بیچ میں سے کاٹ دیا. کتنا بڑا ظلم ہے. یہاں ایک سوال اٹھتا ہے, ذہنوں میں آتا ہے کہ جی اللہ میاں بیٹھے دیکھتے رہے نبی کٹ رہے ہیں, اللہ میاں نے کچھ بھی نہیں کیا. یہ دماغوں میں سوال آتا ہے لیکن اس کا جواب دینے کا بظاہر گویا اتنا وقت نہیں ہے کہ تفصیل سے دیا جائے, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے, فیصلہ ہے. اس لیے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ, بات یہ نہیں ہے, میں جواب دے رہا ہوں ذرا سا, اگر جواب نہیں دوں گا آپ لوگ کہیں گے کہ ہاں بھائی یہ سوال تو مولانا نے اٹھایا جواب نہیں دیا. بات اصل میں یہ ہے کہ اللہ کے سامنے پہنچنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہے؟ موت کی. موت, مرنا, بغیر مرے تو آپ اللہ کے سامنے جا سکتے ہی نہیں. تو موت کس کی کس شکل میں آتی ہے اس کا بھی بڑا اثر پڑتا ہے. اللہ ایسی موت عطا فرمائے کہ جو ہمارے لیے ایک گویا اچھی موت ہو, نماز پڑھتے ہوئے, تلاوت کرتے ہوئے, اللہ کے راستے میں تبلیغ کرتے ہوئے, دین کی باتیں کرتے ہوئے, تراویح پڑھتے ہوئے, مسجد حرام میں, مسجد نبوی میں تسبیح پڑھتے ہوئے, رمضان کی لیلۃ القدر میں, یہ سب وہ موتیں ہیں کہ جن پر لوگ رشک کرتے ہیں کہ بھائی فلاں کی موت والے بھائی بڑی قابل رشک ہے, اے اللہ ہمیں بھی ایسی ہی موت عطا فرما. لیکن اگر ٹی وی دیکھتے ہوئے ہو اور ٹی وی پہ بھی کوئی گندا کام کرتے ہوئے ہو, بھائی خبریں دیکھ رہے تھے, چلیے خبریں بھی ہیں تو ٹی وی, لیکن اگر کوئی گندی فلمیں دیکھ رہا ہو, گانے بجانے سن رہا ہو, وہ لگا ہوا ہو دونوں کان بہرے کر دیے اور موت آ گئی, گانے سنتے ہوئے موت آ گئی,
یہ میں بتا رہا ہوں بس جتنا جتنا بتاؤں اللہ سے دل میں پناہ مانگی ہے، اے اللہ ایسی موت نہ دے. بیت الخلا میں گئے وہاں موت آ گئی، آ جاتی ہے. اب یہ کہ یہاں پہ یہ مسئلہ آتا ہے کہ صاحب بیت الخلا میں موت آ گئی، بھائی پناہ مانگنی چاہیے، لیکن اگر کسی کی آ جائے تو یہ مطلب تھوڑی ہے کہ وہ جہنمی ہے. بھائی موت کا ایک دن مقرر ہے، ایک جگہ مقرر ہے بس. فرمایا کہ ان وہ جو ہے فرمایا کہ ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر. کس جگہ زمین کے کس حصے پر موت آئے گی اللہ کو پتا ہے، ہمیں نہیں پتا. اور کس شکل میں آئے گی یہ بھی اللہ کو پتا ہے، لیکن بندے کو چاہیے کہ دعا کرتا رہا کرے، اے اللہ ایسی موت سے مجھے بچائیو کہ لوگ بعد میں تبصرے کرتے پھریں. خیر، نبیوں اور پیغمبروں کی بھی دنیا میں موت آئی، کسی کی طبعی موت آئی، کسی کو ظلمن مار دیا، کسی کے ساتھ کچھ کیا، کسی کے ساتھ کیا. تو نبیوں کو آرے میں رکھ کے چیر دیا، اس میں درخت کے ساتھ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ نبی کوئی نعوذ باللہ گناہگار تھا؟ نہیں، یہ تو اصل میں حقانیت کی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو، قیامت تک آنے والے بندوں کو یہ سبق دے رہے ہیں کہ جب اللہ کے راستے میں چلو گے تو دیکھ لو یہ نبیوں کو درخت کے ساتھ چیر دیا ہے، اس جیسی بھی تکلیفیں آ سکتی ہیں، نہ آئیں وہ اور بات ہے، لیکن ایک انتہا درجے کی چیز بتا دی ہے کہ دیکھو اللہ کے راستے میں ایسی ایسی تکلیفیں آتی ہیں اور آتی ہیں. بڑی بڑی مخالفت، اللہ کے دین کی مخالفت نہیں ہوگی تو کس چیز کی ہوگی؟ اسلام تو صرف مسئلہ بتاتا ہے، پکڑ کے آپ کو لے کے نہیں آتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ بھائی لوگوں، مسلمانوں، نماز پانچ وقت کی فرض ہے بس. یہ اسلام کا کہنا، اسلام کا عمل یہ ہے. لیکن اسلام نے کوئی فوج نہیں بنائی ہے، جاؤ ذرا یہ جتنے ہوٹل پہ بیٹھے ہیں انہیں پکڑ کے لاؤ، نماز پڑھوانی ہے. نہیں، اسلام کا یہ مزاج ہی نہیں ہے. زبردستی عمل کرانا اسلام میں اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اور جو یہ پچھلا دور گزرا ہے جس کو طالبان کے نام سے مسلمانوں کو گمراہ کیا گیا کہ صاحب یہ ہے اسلام، میں نے تو اسمبلی میں، سینٹ میں بھی کہا کہ ہم جو اسلام کی بات کرتے ہیں ہماری طرف تو کوئی توجہ نہیں ہے، طالبان کے اسلام کو لے کے شور مچا رہے ہیں. بھائی ہم بھی تو مسلمان ہیں، عالم ہیں. وہ مولانا عطاء الرحمان بھی بیٹھے ہوتے تھے، وہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی، حافظ حمداللہ وہ بھی عالم. ہم دو چار جو سینٹ میں عالم ہیں، کوئی قومی اسمبلی میں عالم ہیں، ہم سے تو پوچھو. نہیں، دو دو ٹکے کی عورتیں جو ہیں اسلام پر کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتی ہیں، جن کے نہ جن کے حالت دیکھو تو معلوم ہوتا ہے کہ سوائے اس کے کہ آوارہ گرد ہیں اور کچھ نہیں. بڑے بڑے فیشن اور بڑی بڑے ٹائٹ کپڑے پہن کے اسلام پہ چلی ہیں اعتراض کرنا، اور تم سب سے بڑا جنازہ نکال رہی ہو اسلام کا. بھائی اسلام، طالبان کی حرکتوں کو دیکھ کر اسلام پر اعتراض کر رہے ہو، تو اسلام کا جو صحیح درس دے رہے ہیں ان سے تو پوچھو، اپنی بکواس تو بند رکھو. نہیں، پہلے بکواس کریں گے پھر بعد میں سوچیں گے.
کسی عالم نے، میں بالکل یہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، اگرچہ گناہگار ہوں، نماز میں کوتاہی ہو جاتی ہے، روزے میں ہو جاتی ہے، اور پتہ نہیں بدنگاہی بھی ہو جاتی ہے، لیکن اگر اسلام کی صحیح شکل آپ کے سامنے کوئی پیش کر رہا ہے عالم، معاف کیجئے، وہ ہے اسلام کا ترجمان، یہ نہیں ہے جو طالبان کے نام پر جس نے بھی کیا جیسا بھی کیا. بہرحال یہ موقع نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں جاؤں، میں یہ بتا رہا ہوں کہ اسلام زبردستی کا دین نہیں ہے. کسی کے بال کٹوا دو، پکڑ کے کہ جی بال رکھنا حرام ہے. اور میں بہرحال یہ بات کہہ دیتا ہوں، اگرچہ میں جب میری ملاقات ہوئی پرویز مشرف سے دبئی میں، پتہ نہیں کس کا دور تھا، نواز شریف کا تھا، تقریباً 7-8 سال ہو رہے ہیں، 6 سال ہو گئے جب وہ یہاں سے چلے گئے تھے. میں ویسے ہی ملاقات نہیں کی تھی کہ جی وہ چلو جی ان سے بھی مل لو جنرل، نہیں، میں نے وقت لیا تھا، میں نے وقت لیا، مجھے وقت ملا، اور پھر میں گیا اور دبئی جا کے اپنے پیسے سے گیا، ان کے پیسوں سے نہیں گیا، اور میں نے ملاقات کی اور مجھے کرنی تھی ملاقات، میری بات چیت ہوئی 1-to-1 25ویں منزل پہ، پتہ نہیں کس بلڈنگ میں. میں جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، ٹھیکے دار کوئی بھی نہیں ہے دین اور مذہب کا، مجھ سمیت. ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کے اوپر جو چاہے فتویٰ لگا دیں، جو چاہے کہہ دیں. جب میری جنرل پرویز مشرف سے بات ہوئی، سب باتوں کا تو میں ذکر نہیں کروں گا، ایک بات میں کہتا ہوں، انہوں نے کہا کہ میرے مذہب، میرے اسلام کے اوپر اعتراض کرتا ہوں کہ میں اسلام کا دشمن ہوں، میں مذہب کا دشمن ہوں. کہنے لگے کہ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں اور پھر اپنا نظریہ بتاتا ہوں. کہنے لگے کہ میں جب لاہور میں چیفز کالج میں پڑھتا تھا، یہ جو ایچسن کالج ہے بہت مشہور ہے، انگریز کے زمانے کا ہے، اور یہ بڑے بڑے جتنے بھی لیڈر ہیں سب نے یہیں سے پڑھا ہے، فوجیوں کے لڑکوں نے، ججوں کے لڑکوں نے، لڑکیاں بھی پڑھتی ہوں گی. چیفز کالج، ایچسن کالج، بڑا مشہور ہے. کہنے لگے کہ میں جب ایچسن کالج میں پڑھتا تھا اور میں اسٹوڈنٹ تھا، تو ایچسن کالج میں یا وہاں پر جو مسجد تھی، کوئی بہت بڑی مسجد تو نہیں ہوگی، کہنے لگے کہ وہ جو مسجد وہاں کالج کے اندر بنی ہوئی تھی، جو لڑکے وہاں جمعے کی نماز پڑھتے تھے، وہاں پہ ہم بھی پڑھتے تھے. تو کہنے لگے کہ ایک دن مجھے پتہ چلا کہ پرنسپل نے خطبے کی آواز پہ پابندی لگا دی، عربی خطبہ جو ہوتا ہے، تقریر پہ لگا دی یا خطبے پہ پابندی مائک پہ لگا دی کہ مائک کے اوپر نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب یہ کہ آپ جائیں مسجد میں بغیر مائک کے تقریر، بغیر مائک کے خطبہ، بغیر مائک کے نماز. اور میرے نزدیک یہ انتہا درجے کی گمراہی اور اسلام کی مخالفت ہے. آج بھی میں کہتا ہوں انتظامیہ کو کہ جو لاؤڈ اسپیکروں کے اوپر پابندی لگاتے ہو، یہ تمہارا طریقہ مذہب اور اسلام کا نہیں ہے. آپ کہیں گے کہ نہیں مولوی صاحب یہ تو صحیح ہے. نہیں، جو غلط حرکتیں کر رہے ہیں مائک پہ اور لاؤڈ اسپیکروں پہ، انہیں پکڑو، ان پہ پابندی لگاؤ. اور جو صحیح بھی بات کر رہے ہیں، گھروں میں عورتیں سننا چاہتی ہیں کہ تراوی کی آواز آئے اور صاحب تقریر کی آواز آئے، ہر عورت تو مسجد میں نہیں آ سکتی، بہت سی عورتیں ہیں گھروں میں منتظر ہوتی ہیں. میں نے سروے نہیں کیا اس پر. بہرحال
پرویز مشرف نے کہا کہ جب مجھے پتہ چلا کہ پرنسپل نے آواز پہ پابندی لگا دی ہے، خطبے کی نماز آواز جائے نہ نماز کی نکلے، کہنے لگے مجھے اتنا غصہ آیا. اب آپ بتائیے خطبے اور نماز پہ پابندی لگنے کا پر غصہ ہندو کو آئے گا، عیسائی کو آئے گا، یہودی کو آئے گا؟ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑا غصہ آیا کہ یہ ہوتا کون ہے جو اس نے پابندی لگائی ہے. یہ واقعہ سنا رہے ہیں. کہنے لگے اب میں تو اسٹوڈنٹ تھا، میں کچھ کر نہیں سکتا تھا، مجھے غصہ بہت تھا، میں نے غلیل لی اور اتنا موٹا پتھر لے کے، وہ سامنے کمرہ تھا اس کا پرنسپل کا، غلیل سے میں نے جو مارا تو شیشہ ٹوٹ گیا. اس زمانے میں پلاسٹک کے شیشے نہیں ہوتے، شیشہ ٹوٹ گیا. غصہ، بس یہ غصہ تھا کہ تو ہوتا کون ہے خطبے پہ پابندی لگانے والا اور نماز کی آواز اور تقریر کی آواز. کہنے لگے یہ میرا اسلام. اور اس نے کہا کہ نظریہ کیا ہے؟ وہ تو میں اسٹوڈنٹ تھا، چلیے اب میں نے سارا جہان دیکھ لیا، میرا نظریہ کیا ہے اسلام، اسلامی اعتبار. بھائی آپ اس پڑھے لکھے شخص سے یا فوجی سے کیا آپ یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ مفتی شفیع ہے جیسا اسلام پیش کرے گا، وہ مولانا یوسف بن نوری صاحب جیسا اسلام پیش کرے گا؟ معاف کیجئے، ایسا تو ضیاء الحق صاحب نے بھی پیش نہیں کیا. کہنے لگے کہ میرا نظریہ یہ ہے اسلام کے متعلق کہ اگر کوئی عورت، کوئی خاتون پردے دار ہے، برقع پوش ہے، تو میں اپنی حکومت میں کبھی برداشت نہیں کروں گا کہ کوئی جائے اور جا کے اس عورت کا برقع پھینک دے اور اس کو بے پردہ کر دے. میں سخت ایکشن لوں گا. جو پردے دار ہے بالکل اس کا حق ہے کہ وہ پردہ کرے، کوئی اس کے اوپر یہ نہیں ہے کہ کوئی جا کے. میں اس کو بالکل خلاف اسلام سمجھتا ہوں. اور کہنے لگے کہ اگر کوئی پردے دار نہیں ہے، برقع نہیں ہے، پردہ نہیں ہے، چادر نہیں ہے، کیا ہماری گھر کی خواتین ایسی نہیں ہیں؟ کتنے گھروں میں ہیں جو برقع نہیں اوڑھتی، جو چادر نہیں لیتی، اسکول کالج جا رہی ہیں بغیر برقعے اور بغیر چادر کے؟ ہماری بیٹیاں ہیں، ہماری بھائی. کہنے لگے کہ اگر کوئی لڑکی اور کوئی خاتون اگر برقع پوش نہیں ہے، بے پردہ ہے، تو میں کبھی اس چیز کو تو برداشت کر ہی نہیں سکتا کہ کچھ لوگ مذہب کا نام لے کے اٹھیں اور جا کے زبردستی اس لڑکی کو برقع اڑا دیں، اس کو چادر اڑا دیں. نہ برقع پوش کا برقع اتارنا اسلام کے مطابق ہے، نہ وہ بھی خلاف اسلام ہے، اور یہ بھی خلاف اسلام ہے کہ آپ ایک بے پردہ، آپ ہوتے کون ہیں جو آپ برقع اڑائیں اور اس کو چادر میں رکھیں؟ میری بات، میں اس پوائنٹ کے اوپر یہ ساری باتیں کر رہا ہوں کہ اسلام میں زور زبردستی ہے ہی نہیں. اگر ہوتی تو پھر معاف کیجئے، ہمارے بزرگ سب قابل گرفت ہوتے آخرت. یہ جتنے بھی چلے گئے ان کی جگہ ہم بیٹھے ہیں. آپ میری شکل سے آپ کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، آپ اس نسبت سے آئے ہیں کہ بھائی یہ مولانا احتشام الحق تھانوی کے بیٹے ہیں، کتنی بڑی ہستی. یہ مفتی شفیع صاحب کے بیٹے ہیں، وہ کتنی بڑی ہستی. یہ حضرت مولانا یوسف بن نوری صاحب کے داماد ہیں، کتنی بڑی ہستی. ان لوگوں نے تو کوئی فوج نہیں بنائی، ان کے زمانے میں بھی بے پردگی تھی، ان کے زمانے میں اور بھی بہت سی خرابیاں تھیں، لڑکے شیو کرتے تھے، مرد شیو کرتے تھے، ان کی محفلوں میں بیٹھتے تھے. جس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان کی حرکتوں کا ذکر کر کے اسلام کو ڈی ویلیو کرنا اور اسلام کے خلاف بات کرنا، یہ آوارہ گرد عورتیں ہیں اور یہ آوارہ گرد مرد ہیں. اگر تمہیں اسلام کی
ترجمانی دیکھنی ہے تو آؤ ہمارے پاس آؤ، ہمیں اپ گریڈ کرو، ہمیں اوپر لاؤ، ہم نے تو کسی کا گلا نہیں گھونٹا. مولانا تقی عثمانی صاحب، مولانا رفیع عثمانی صاحب اور مولانا اور بہت سے علماء، ان حضرات کو اوپر نہیں، انہیں اوپر نہیں لاتے، اور ان کی حرکتوں کا ذکر کر کے پورے مذہب کو لپیٹنے کو تیار. تو بات میں کیا عرض کر رہا تھا مجھے یاد نہیں رہے گی اب، لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اسلام میں، ہاں میں نے عرض کیا کہ اسلام کا مزاج یہ ہے بھائی مسلمانوں نماز پابندی سے 5 وقت کی پڑھا کرو. بس میں نے کہہ دیا، ہمارے تبلیغی بھائیوں نے کہہ دیا، اور سب نے کہہ دیا، لکھنے والوں نے لکھ کے لگا دیا، نماز پڑھ اس سے پہلے کہ کل تیری نماز پڑھی جائے. یہ بھی بہت اچھی بات ہے، لکھ لو، بیان کر لو، جا کے کان میں کہہ دو، جا کے اسے قائل کر دو، لیکن خبردار جو کسی شخص کا ہاتھ پکڑ کے تم کہو کہ چل نماز کو، چل ادھر، نہیں. اسلام نے کبھی پسند نہیں کیا. اسلام ایسا دین اور مذہب نہیں ہے، بلکہ اسلام نے اس کو ناپسند کیا ہے. زبردستی گھیر کے لانے کا نام اسلام نہیں ہے. ہاں مسلمانوں کو گھیرتے ہیں، مسلمانوں کو دھمکیاں دیتے ہیں، تم ادھر آؤ، عیسائیت میں آؤ، ہندو بن جاؤ، فلانے بن جاؤ. معاف کیجئے، یہ دوسرے مذہب کا رنگ ہے، اسلام کا ایسا کوئی رنگ نہیں ہے. تو بات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ عقیدہ آخرت عیسائیوں کا بھی غلط، یہودیوں کا بھی غلط. دونوں نے کہہ دیا کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا، نہیں ہوگا تو پھر ہم بلا وجہ یہاں بیٹھے وقت ضائع کر رہے ہیں، ہم نہ گھر میں چلے جائیں، ہم بھی جا کے بیٹھیں گھر میں. لیکن ہوگا، اللہ تعالیٰ نے جو دین ہمیں اور آپ کو دیا ہے وہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے، حساب کتاب ہوگا، اور پھر فیصلہ ہوگا کہ جنتی کون ہے، جہنمی کون ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو جہنم سے محفوظ فرماتی ہے. ہندوؤں کا عقیدہ، ہندو تو اس سے بھی بدتر نکلے. ہندو تو کہتے ہیں ہم تو قبر میں ڈالنے کے بھی قائل نہیں ہیں، جلا دو اسے. کیوں جلا دو؟ اس لیے کہ بس یہیں تک تھا جو بھی کچھ ان کا کام تھا، اب انہیں جلا دو، ان کی راک اڑ جائے، کہیں سمندر میں بہا دو، کہیں جنگل میں اڑا دو، کہیں حساب کتاب کا سوال ہی نہیں. یہ پائلٹ جو ہندو پائلٹ ہے، 14 گھنٹے کی فلائٹ چلانے والا، اس کا یہ عقیدہ ہے. تو اس کی عقل کے اوپر ہم کیا رش کریں کہ بھائی بڑا عقل مند ہے. جو اتنی سی بات کو بھی نہ سمجھ سکے، ہم اس کی عقل کو عقل کیسے مان لیں؟ تو معلوم ہوا کہ یہ عقیدہ آخرت اللہ نے صرف اور صرف اگر کسی کو دیا ہے تو وہ ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت کو دیا ہے. اللہ تعالی ہمیں استقامت عطا فرمائے. یہی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آج مسلمان کو آخرت کا ڈر ہے، آخرت کی فکر ہے، اور جو دنیا میں رہ کے آخرت سے غافل ہو جائیں، آخرت کو بھول جائیں، آخرت کا خیال دل سے نکل جائے. تو آپ دیکھیے، باپ مرے گا، بڑا بھائی جائیداد پہ قبضہ کر لے گا. کیوں؟ اسے آخرت کی فکر نہیں ہے. کہیں کسی کو قتل کرے گا، کہیں کسی کی عزت اتارے گا، کہیں کسی کا مال چھین لے گا. یہ سب آخرت سے غافل ہیں کہ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں. ہیں مسلمان لیکن عقیدہ آخرت سے غافل ہیں. جب مسلمان عقیدہ آخرت سے غافل ہو جائے تو پھر وہی مسلمان سب سے بڑا خونی اور زہریلا اور جنگجو ہو جاتا ہے.
لیکن آپ بھی تو مسلمان ہیں، یہ ہیں مسلمان، ان کے دل میں عقیدہ آخرت ہے کہ بھائی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، حساب کتاب ہوگا اور پھر ہمارا فیصلہ ہوگا. تو یہ سب کے سب یہاں جمع ہیں کہ بھائی ہم آخرت سے ڈرتے ہیں، آخرت کے عذاب سے ڈرتے ہیں. تو میرے دوستوں اور بزرگوں، جو عقیدہ آخرت پیچھے سے چلا آ رہا ہے یہ عنوان ہے. لیکن جو آیتیں میں نے گزشتہ جمعہ پڑھی آج پھر پڑھی، یہاں پر اب کیا موقع ہے؟ توحید، رسالت، آخرت. میں بہت جلدی جلدی اب آپ کو بتاؤں گا. تین سبق ہیں، توحید، رسالت، آخرت. جب تینوں سبق آ جاتے ہیں، اللہ نے قرآن کے ذریعے بتا دیے، نبیوں کے ذریعے کہلوا دیے. نبی تو اب ختم ہو گئے، نبوت ختم ہو گئی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اب وارثین انبیاء کے ذریعے کہلوا رہے ہیں. العلماء ورثت الانبیاء، حدیث ہے، فرمایا کہ علماء جو ہیں یہ نبیوں کے وارث ہیں. علماء، کسی کا نام نہیں لیا، علماء. صحابہ میں بھی علماء تھے، صحابہ کی تو خیر شان ہی بہت اونچی تھی. اگر صحابی عالم ہو، کسان ہو، مزدور ہو، پرچون کی دکان لگا رکھی ہو، اور کوئی مویشی چراتے ہو، ہے تو صحابی. صحابہ میں بھی کچھ صحابہ عالم تھے، کچھ نہیں تھے. جیسے آپ لوگوں میں کچھ عالم ہیں، کچھ نہیں ہوتے. تو عالم نہ ہونا کوئی عیب نہیں ہے. کوئی کہے جی آپ عالم ہیں، کہ نہیں، لاحول والا تم نے تو اپنی عمر ضائع کر دی. کوئی ضائع نہیں کی، بھائی میں عالم نہیں ہوں تو کوئی برائی نہیں. آپ حافظ ہیں، سبحان اللہ، حافظ قرآن ہیں، سبحان اللہ. لیکن اگر کوئی حافظ قرآن نہیں ہے تو وہ قابل نفرت نہیں ہے. ارے میاں تم نے تو بھاڑ دھوکا، نہیں. آپ نے قرآن پڑھا ہے ناظرہ، سبحان اللہ، بھائی بڑی بات. آپ نے نہیں پڑھا تو نفرت کے قابل آپ. ہاں کہا جائے گا کہ بھائی قرآن پڑھ لو، قرآن بھی پڑھو. ان بنیادوں کے اوپر نفرتیں نہیں ہیں، کوئی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے. ہاں بعضی چیزوں میں آ جاتی ہے. ایک شخص ہے متشرع ہے، داڑھی بھی شریعت کے مطابق، اور صاحب امامہ بھی باندھے ہوئے ہیں، اور صاحب وہ کرتا پاجامہ پہننے بیٹھا ہے، عطر بھی لگائے ہوئے ہیں. نماز کا وقت آ گیا، امام صاحب کو کہیں دیر ہو گئی تو لوگ کہیں بھائی ان سے پڑھوا لو، یہ حضرت جو بیٹھے. اب جو حضرت نے نماز پڑھائی تو لاحول پڑھنے کا جی چاہا، اتنا غلط قرآن. بھائی شکل و صورت شریعت کے مطابق بنانا تو بہرحال سب کو بنانی چاہیے، لیکن قرآن تو پڑھنے سے پڑھا جائے گا، پڑھنے سے صحیح ہوگا. اور اگر صحیح قرآن پڑھا ہے تو شیو کرنے والے بھی پڑھتے ہیں. قاری عبد الباسط کا قرآن، میرے والد فرماتے تھے برما میں، جب میرے والد تقریر کرنے جاتے تھے برما میں، رنگون میں، تو قاری عبد الباسط ایک نوجوان لڑکے کی شکل میں مصر سے آتے تھے. پاکستان سے میرے والد کو بلایا، یا مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا، اور مصر سے قاری عبد الباسط. تو میرے والد فرماتے تھے کہ میری تقریر سے پہلے قاری عبد الباسط تلاوت کرتے تھے. قاری عبد الباسط جوانی میں، ان کے تو بیٹے بھی اب اس طرح نہیں پڑھتے، دو تین بیٹے ہیں. میری بھی ایک سے ملاقات ہوئی تھی ساؤتھ افریقہ میں،
ان کے بیٹے بھی اب وہ نہیں پڑھتے، قاری عبد الباسط، آیت من آیات اللہ، اللہ کی نشانی تھے. میرے والد فرماتے تھے کہ جب میری تقریر سے پہلے برما کے لاکھوں افراد کا مجمع ہوتا تھا اور قاری عبد الباسط تلاوت کرتے تھے، تو فرمایا ہر تلاوت کے بعد 8, 10, 15, 20 افراد آ کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے تھے. کلین شیو، سگریٹ بھی پیتے تھے، یہ ہمیں بھی پتا ہے، ہمارے گھر میں جب آئے تھے بھائی اب تھے بس. لیکن کیا اس کا کوئی ثواب انہیں نہیں ملے گا کہ ایسا قرآن پڑھا کہ 8-10 افراد اسلام میں داخل ہو؟ اور اگر غلط پڑھے گا تو یہ پڑھے گا، یہ جو بیٹھا تھا یہاں پہ، کہ صاحب یہ تو شکل و صورت پہ امام نہیں بنتا، قرآن بھی تو پڑھے. بات لمبی ہو جائے گی، میرا مضمون رہ جاتا ہے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ توحید، رسالت، آخرت، یہ تین مضامین ہیں. جب علامہ نے بیان فرما دیے، نبیوں کے ذریعے، قرآن کے ذریعے، تبلیغ کے ذریعے، ہر چیز علماء کے ذریعے، تو قرآن کریم اب کیا کہہ رہا ہے؟ فرمایا کہ احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ فاهدوهم الى صراط الجحیم. سنیے میرے دوستو اور بزرگو، یہ ایسا ہے جیسے آپ نے سنا کبھی کہ بھائی کورس ہوگا، کورس 3 مہینے کا کورس، 1 سالہ کورس، یا جو بھی کچھ، آپ سب گئے، آپ نے داخلہ لے لیا، آپ بیٹھ گئے کلاس میں، کورس کوئی سا بھی کورس. اب جب کورس ہو گیا تو آپ کو سند دی جائے گی، کس نے کیسی قابلیت حاصل کی، کتنے نمبر حاصل کیے، اب سند دی جائے گی. میں نے کل اخبار میں پڑھا کہ وہ قلعہ جو ہے شاہی، یہ جو یہاں پہ لال قلعہ، اس میں لڑکیوں کو کھانا پکانا سکھانا، بڑے اچھی بات ہے، عورتیں جا رہی ہیں کھانا پکانا سیکھ رہی ہیں، اور سیکھنا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کھانا پکانا سکھائے، کوئی دستکاری سکھائے، کوئی بھی چیز سکھائے، مرد ہوں عورتیں ہوں، آخر میں جب کورس ختم ہوگا، اچھا بھائی کل آپ لوگ ذرا سا آئیے گا، کل ایک سیمینار ہو رہا ہے، اس میں آپ کو رپورٹ دی جائے گی، رپورٹ کارڈ یا ایوارڈ، جو بھی کچھ سند. کوئی کامیاب ہو گئے، کوئی ناکام ہو گئے، کوئی آدھے ہیں کامیاب بھی ہیں ناکام بھی ہیں، 3 قسم کے افراد ملے. تبلیغ کے نتیجے میں یہی شکل سامنے آتی ہے، کچھ تو بالکل مسلمان ہو گئے، کایا پلٹ گئی، ایسے بہت سے لوگ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، عہد رسالت میں بھی ہو جاتے تھے، اور ایسے بھی ہیں کہ جو بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں، کچھ ادھر کچھ ادھر، اور ایسے بھی ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں تو ماننی نہیں، معاند ہیں. میرے بولنے کا اور میرے کہنے کا کیا اثر ہوگا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ فرما رہے ہیں، اوپر سے کلام اتر رہا ہے، زبان سے آپ تبلیغ فرما رہے ہیں، اور کردار میں، شخصیت میں کوئی آپ کی مثال مل نہیں سکتی. تو پھر آپ کیا سمجھ، بھائی آپ بیٹھ جائیے، بھائی بیٹھ جائیں، پھر تو کردار میں ان جیسی مثال نہیں مل سکتی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنی بڑی ہستی کی تبلیغ کے نتیجے میں سب مسلمان ہو گئے تھے؟ نہیں، ابو جہل تو نہیں ہوا، ابو لہب آپ کا چچا نہیں ہوا، حالانکہ ابو لہب سے، ہاں ابو لہب نہیں ہوا، بہرحال
کتنے ہیں ایسے کہ جو اسلام کے اور اللہ رسول کے دشمن تھے اور رہے، اسلام نہیں لائے، اور ایسے بھی تھے کہ جو فوراً سنا اور اسلام لے آئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نے ان کا دل بھی پھیر دیا. ایسے بھی ہیں کہ جو نہیں ہوئے، ایسے بھی ہیں کہ جو ہو گئے. یہ تبلیغ کا کام ہے، آپ کا کام صرف تبلیغ کرنا ہے، بس سب نے سن لیا، کسی کا دل بدل گیا، کسی کا تھوڑا بہت سوچنے پہ آ گیا، کسی نے کہا نہیں بھائی ہم تو ویسے ہی آئے تھے، پنکھے چل رہے تھے، ہم نے کہا ہوا کھا لو. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تینوں رزلٹ آج بھی سامنے آتے ہیں. اسی لیے ایک تو شیخ سعدی کا شعر سناؤں گا، اور ایک پتہ نہیں کس کا ہے، علامہ اقبال کا ہو گیا کسی کا. فرمایا کہ حسن ز بصرہ بلال حبش تو ہے بزروں، نام ہوتے ہیں نا، کیا نام ہے جی آپ کا؟ کہتے ہیں صہیب، سواد سے، صہیب، ذہیب، شعیب. اس وزن پر صہیب یہ بھی نام ہے، اور بلال یہ تو عام نام ہے لوگوں کا، مسجد بلال مسجدوں کا بھی نام ہے، اور حسن، حسن بھی سب کا نام ہے، بہت سو کا ہے. حضرت حسن بصری یہ بصرے سے چل کے آئے ہیں مدینے میں، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے لائن ایریا ختم ہو اور پھر وہ شروع ہو جائے، وہ جو ہے شارع فیصل، ادھر ختم ہو تو ایم اے جنا روڈ شروع، اتنے قریب نہیں ہے، اتنا نہیں ہے کہ جی خدا داد کالونی سے پیدل آ گئے، یہاں سے پیدل چلے. بصرہ ہوگا، دوری ہوگا، اور سواریاں تھیں نہیں. حضرت حسن بصرے سے چل کے آئے، اور حضرت بلال حبشہ سے چل کے آئے، حبشہ سوڈان میں، اور حضرت صہیب روم سے چل کے آئے. کتنی کتنی دور سے چل کے آئے ہیں، جنہوں نے شکل بھی نہیں دیکھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، صرف پیغام پہنچا ہے. جیسے آپ اپنی بیوی کو جا کے سنائیں، بھئی آج مولانا نے یہ باتیں کی، تو آپ کی بیوی تو یہاں نہیں ہے، وہ تو یہاں نہیں سن رہی، لیکن آپ نے جا کے سنائی، انہوں نے کہا اچھا بھائی بڑی اچھی بات. اسی طرح حضور کی بھی تبلیغ ادھر بھی پہنچ رہی ہے، ادھر بھی پہنچ رہی ہے، ادھر بھی پہنچ، حضور کو نہیں دیکھا، لیکن سبحان اللہ جن کے نصیب میں ایمان تھا، اسلام تھا، آپ دیکھیے دور سے آ گئے. فرمایا کہ حسن سے بصرہ بلال حبش تو ہے بزروں، اتنی اتنی دور سے آ کے اسلام قبول کیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کا. دیکھا نہیں تھا، سنا نہیں تھا، صرف تبلیغ پہنچی ہے. بھئی ایک پیغمبر اسلام ہے، مدینے میں ہیں، وہ یہ باتیں سناتے ہیں، اچھا وہ وہاں سے چل پڑے، وہ وہاں سے آ گئے، وہ وہاں سے. اور جن کے نصیب میں ایمان نہیں ہے ان کے بھی سن لیجیے. فرمایا کہ حسن سے بصرہ بلال حبش تو ہے بزروں، حسن سے بصرہ بلال حبش تو ہے بزروں، دیکھا کہ مکہ ابو جہل اینچے بلا جبی. مکے کا رہنے والا ابو جہل، ابو لہب، حضور بھی مکے میں پیدا ہوئے، بچپن تمہارے سامنے گزرا، لڑکپن تمہارے سامنے گزرا، ہر ہر چیز دیکھی، ایمان نصیب نہیں تھا، تو اتنا قریب رہ کے بھی اسلام میں داخل نہیں. آپ حضرات میری بات سن کے دل میں کر لیں یا زبان سے،
شکر ادا کرے کہ اللہ نے آپ کو مسلمان بنایا ہے، مسلمان گھرانے میں پیدا کیا ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے. آپ تو یہ کیلکولیشن میں ہے کہ گاڑی تو ہے نہیں میرے پاس، بنگلہ تو ہے نہیں، کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں. بھائی سب ہو جائے گا انشاءاللہ، انہیں دے دیں، سب ہو جائے گا، گاڑی بھی نہ بھی ملے. لیکن حدیث میں آتا ہے، حدیث کا مطلب میرے والد نے نہیں کہا، میرے دادا کا کہنا نہیں ہے، کہنا کس کا ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر تو ایمان ہے، عقل میں آ جائے تو عقل کو تھپکی دیجیے گا بھائی تو نے کام بنا، اور نہ آئے تو پھر کسی اللہ والے کی خانقاہ میں چلے جائیں، وہاں عقل بھی درست ہو جائے. یہ عقل نہیں تو فتنہ پھیلا رکھا. یہ بات آپ سنیں گے تو عقل کہے گی بھائی ہماری سمجھ میں نہیں. جیسے آج کل ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں، اب میری سمجھ میں نہیں آتا کوئی 15 کلو ہیروئن لے کے نکل سکتا. آپ بھائی آپ کی سمجھ کی حیثیت کیا ہے؟ جس نے سمجھا جس نے نہیں سمجھا، اول تو ہمارا موضوع نہیں ہے. لیکن لوگ اپنی عقلوں سے فیصلے کر رہے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ پکڑنے والے عقل سے پکڑتے ہیں، کم از کم جو اس پر احتجاج کرنے والے عقل سے ضرور سوچتے ہیں، عقل میں نہیں آتی. تو اسلام کے لیے بھی یہی ہے. آپ گاڑی اور بنگلے کا افسوس نہ کریں، بے شک پریشانیاں آتی ہیں، لیکن اللہ نے کتنی بڑی دولت اور نعمت آپ کے سینے میں رکھی ہے. حدیث میں آتا ہے اگر پوری کائنات کی چیزیں، کائنات کی، یہ بھی نہیں کہ بھائی صرف لائنز ایریا کے لوگوں کی گاڑیاں موٹر سائیکلیں، نہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، سب بادشاہت ہے، ساری دولت ہے، سب کچھ آ گیا، اور ایمان ایک پلڑے میں رکھا جائے، تو حدیث میں آتا ہے کہ ایمان کا وزن اتنا ہے کہ ایمان والا پلڑا جھک جائے گا اور یہ اوپر اڑ جائے گا. یہ ایمان اور اسلام آپ لیے بیٹھے، کبھی سوچا کتنی بڑی نعمت؟ بابا تو سوچ کا معیار یہ ہے جی، نعمت ہے تو بھی گاڑی کیوں نہیں ملی، نعمت ہے تو یہ کیوں نہیں ملا. تو رشوت کا تو اسلام اللہ کو ویسے بھی پسند نہیں ہے. اگر کوئی کہے جی تم بیکار ہو، ملازمت نہیں ہے، ہاں جی نہیں، مسلمان ہو جاؤ میں تمہیں ملازمت دلا دوں گا. کبھی بھی بھولے سے بھی آپ کسی کو یہ دعوت نہ دیں. وہ ملازمت کے لالچ میں اسلام کا کلمہ پڑھ لے گا، نہیں ملی، اور سندھ میں تو ملے گی نہیں اسے، کراچی میں، تو وہ دوبارہ مرتد ہو جائے گا. اس لیے کہ مجھے کہا تھا کہ اسلام لے آؤ ملازمت ملے گی، ملی نہیں تو میں واپس چلے گا. بڑی اچھی تبلیغ فرمائی ہے یار. اسلام کہتا ہے سیدھے سی اسلام کی تبلیغ کرو، لالچ کا نام ہی نہیں. کوئی فٹ پاتھوں کے اوپر بکرے پالنے کی ضرورت نہیں ہے، یوٹیلیٹی سٹور بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جتنا کچھ بھی ہو رہا ہے یہ مذہب اسلام کے لیے نہیں، یہ ہمارے مسلک کے لیے ہو رہا ہے. میرا مسلک یہ ہے، میرا مسلک یہ ہے. تو اللہ میاں تو مسلکوں کو اٹھا کے پھینک دیں گے کہ مسلک میں نے بنائے تھے، میں نے اپنے نبی کے ذریعے کوئی مسلک بھیجا نہیں. میرے نبی اور پیغمبر جو دین لائے تھے وہ دین توحید، دین اسلام. یہ کہاں کہ تم نے چھاپ لگا دی ہمارا مسلک، اور مسلکوں میں مسلک، پھر مسلکوں کے اور ٹکڑے ہو رہے ہیں، مسلک پہ مسلک. یہ ہے، یہ بکرے آپ نے مسلک کے لیے باندھے ہیں. رکشہ آپ اس لیے دے رہے ہیں، پیچھے لگا دو مسلک کا نام. یہ نہیں ہے. تبلیغ اسلام کی اور مذہب اسلام کی ہوتی ہے، تبلیغ کسی خاص مسلک کی نہیں ہوتی. اور الحمدللہ، ثم الحمدللہ، میں یہ نہیں کہتا کہ دیوبندی اور مسلک دیوبند والے سب کے سب جو ہیں کوئی
دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، نہیں ہوں گے ان میں بھی غلط، لیکن الحمدللہ مسلک کے دیوبند والے کبھی مسلک کی تبلیغ نہیں کرتے. مجھے بہت سو نے کہا کہ یہ اتنا بڑا فٹ پاتھ خالی ہے، آپ بھی یہاں بکرے پالنے، بڑا لوگ آئیں گے ٹوٹ ٹوٹ کے آئیں گے. میں نے کہا ٹوٹ کے آئیں گے تو میرے کس کام، مجھے تو سالم چاہیے بالکل، نہ ٹوٹے ہوئے ہوں نہ بکھرے ہوئے. یہ طریقہ نہیں ہے. جو کام ہم کر سکتے ہیں انسانیت کے لیے، اسلام کے لیے، سرد خانہ قائم ہو گیا، ہم نے کوئی مقابلہ نہیں کیا، سب نے بنا لیا سرد خانہ کہ تھانوی مسجد کو ڈیفیٹ دینی ہے، دے دو بھائی. ہم نے تو مقابلے کے لیے نہیں یہاں پہ گھٹنے لگائے تھے کہ 1 2 3 ہوگا اور ہم بھاگنا شروع کر دیا. الحمدللہ سرد خانے سے خلق خدا کو بڑا آرام ہے، ان کے بیچاروں کے مردے اور میتیں جو ہیں شریعت کے مطابق انہیں غسل مل جاتا ہے، صاف ستھرے لوگ انہیں غسل دیتے ہیں. تو میرا مطلب یہ ہے بکرے پالنا یوٹیلیٹی اسٹور کے اور وہ بنڈل بنا کے راشن کے رکھنا ہے تو بہت بڑی خدمت، لیکن یہ اگر مسلک کے لیے ہے تو نہ یہ دنیا میں کام آئے گی نہ آخرت میں کام آئے گی. تو میں نے عرض کیا کہ جب کورس ہو گیا، ایک شعر تو میں نے وہ سنا دیا آپ کو، فرمایا کہ حسن ز بصرہ بلال ز حبش صہیب ز روم ز خاک مکہ ابو جہل اینچ بلعجبی. یہ سن لیا آپ نے، اب ایک شعر اور سن لیجئے، پہلے بھی سنتے رہے. فرمایا کہ بارہ کے در لطافت تب عشق خلاف نیست. بارش جب بارش برستی ہے تو ایک ہی رفتار سے، ایک ہی طرح کے قطرے، ایک ہی جیسا پانی. یہ بھی نہیں ہے کہ جی اس دفعہ پانی میں بدبو آ رہی ہے، یہ جتنے بھی سب نے وہ کرا لیے، وہ ہول بور ہول کرا لیے اور گٹر کا پانی مل گئے. اب لوگ بیچارے پریشان ہیں کہ یار گٹر کا پانی پینا پڑ رہا، جگہ جگہ گٹر لائن ہے، انہوں نے بور ہول کرا لیا، انہوں نے وہ کرا دیا جو اسے کیا کہتے ہیں. خیر تو بارش کا اوپر سے جو پانی آتا ہے اس میں بدبو نہیں ہوتی، اور بھی کچھ صاف ستھرا، ایک ہی مقدار، ایک ہی جیسا پانی، ایک ہی رفتار سے بارش برستی ہے. یہ میں تبلیغ کی مثال دے رہا ہوں. فرمایا کہ بارہ کے در لطافت تب عشق خلاف نیست، بارہ کے در لطافت تب عشق خلاف نیست، در باغ لال روید در شور بوم خط. شیخ سعدی کا یہ شعر کہ بھائی بارش برسی اور کچھ جگہوں پہ ہری ہری گھاس ہو گئی، یہ بڑی ہو گئی. ہری گھاس کسے بری لگتی ہے، اور ایک جگہ دیکھا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. معلوم ہوا کہ جہاں زمین سخت تھی وہاں کچھ نہیں ہوگا، اور جہاں زمین نرم تھی وہاں گھاس ہو گئی. بس تبلیغ کا بھی اتنا ہی نتیجہ ہے. جب تبلیغ فرما رہے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یا آج تک جو لوگ تبلیغ کر رہے ہیں، زبان سے کریں، تحریر سے کریں، اپنے عمل سے کریں، جو بھی کچھ ہے، فرمایا کہ اس تبلیغ کے بھی یہ تین نتائج ہیں. ایک جگہ تو ہری ہری گھاس اگائی، ایک جگہ کچھ بھی نہیں اگا، اور ایک جگہ بیچ میں جو ہیں وہ ابھی 50-50 چل رہے ہیں. یہ نتائج سامنے آتے ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ ہے اصل میں توحید، رسالت، آخرت، ان کے نتائج. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ جب یہ سب آ گیا، یہ پاس ہو گئے، یہ نہ آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں آپ لوگوں کو ناکام کہہ رہا ہوں، میں تو ایک مثال دے رہا ہوں. کچھ کامیاب ہو گئے، کچھ ناکام ہو گئے.
اب کیا کرنا ہے، جاؤ بھائی اب اپنے گھر جاؤ، جنہیں کامیابی کی سند ملی ہے انہیں جاب مل جائے گی، اور جنہیں نہیں ملی وہ ایسی جوتیاں چٹکھاتے پھریں گے۔ اسلام اللہ اور رسول کی تبلیغ میں بھی جب یہ نتائج آتے ہیں اور ماننے والوں نے مان لیا، نہیں ماننے والوں نے نہیں مانا، اب کیا ہوگا؟ یہ نہیں ہے کہ المیہ کہیں چبھی جاؤ ہماری بلا سے دفع ہو جاؤ، نہیں دفع نہیں ہو جاؤ، اب کیا کہیں؟ فرمایا کہ احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سب سے، سب جمع ہو جاؤ، لیکن وہ نہیں جو کامیاب ہو گئے، بھائی آپ لوگ ادھر رہے۔ احشر الذین ظلموا، جن لوگوں نے زمین میں دنیا میں رہ کے ظلم کیا تھا، اور سب سے بڑا ظلم کون تھا؟ فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، پھر اس کے نیچے، پھر نیچے ٹھیلے والوں تک پہنچ جاتا ہے، وہ ٹھیلے والا بھی ظالم ہے کہ جو گاڑیوں کے راستے روک کے کھڑا ہو گیا، وہ موٹر مکینک والے بھی ظالم ہیں جنہوں نے گاڑیاں کھڑتل گاڑیاں کھڑی کر کے راست، یہ بھی ظلم میں آتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں بس ڈیفینس والے ظالم ہیں، نہیں، موسیٰ لائن والے بھی ظالم ہیں، جو موسیٰ لائن میں رہتے ہیں یا یہ برج کے نیچے رہتے ہیں، لوگوں نے ظلم سمجھ رکھا ہے، مالدار کرتے ہیں، غریب تو کرتے ہی نہیں، غریب جب ظلم کرتا ہے تو جوتے بھی بہت لگتے ہیں۔ تو بہرحال میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ظالموں سے آ جاؤ نہیں، اتنی تمہارے سامنے وضاحتیں کی گئی، نہیں مانا آ جاؤ، بھاگ کے تو کوئی جانی سے۔ سنیے، فرمایا کہ احشر الذین ظلموا وازواجهم، اور انہیں بھی لے آؤ جو تمہارے ساتھی تھے، کہتے ہیں نا ورکرز، انہیں بھی لے آؤ۔ احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله، اور جن کی تم پرستش کرتے تھے، معبود بنا رکھا تھا، کہیں قبروں کو بنا لیا، کہیں درخت کو بنا لیا، کہیں بندر کو بنا لیا، کہیں آسمان، کہیں سورج اور چاند اور ستاروں کو بنا لیا، حضرت عیسیٰ کو اور ان کی والدہ کو معبود بنا لیا، اور حضرت گویا عزیر ابن اللہ، حضرت عزیر کو بنا لیا، اور پتہ نہیں کس کس کو، ان سب کو بھی لیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انہیں بھی لے آؤ، آج فیصلے کرنے ہیں، یہ سب جمع ہو جائیں گے۔ فرمایا کہ احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحیم۔ جمع ہو گئے، اب ان کو لے کے چلو، وہ جو ہے پل صراط کی طرف لے کے چلو، اب یہ جائیں۔ اللہ کا کلام ہے، میں نے کوئی اخبار کی رپورٹنگ نہیں کی ہے آ کے آپ کے سامنے، بس یہ پڑھی تو میں نے 12 یا 13 آیتیں ہیں، بیان صرف اس کا ہوا ہے۔ اگلے جمعہ انشاءاللہ امید ہے میں ساری آیتوں کا بیان کر دوں گا۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔